मेरी आदत ही है, अगर अकलमंद चलना है तो अली के फरामीन सुनो, तो अली के फरामीन सुनो तो अकलमंद बनोगे। रसूल की इस तरह पैरवी करता हूँ जिस तरह ऊंटनी का बच्चा अपनी माँ के पीछे चलता है। आज कोई दावा रहता है मैं अली का मानने वाला हूँ, मैं मौला का मानने वाला हूँ, वो कोशिश करे अली की सीरत इस तरह चले जिस तरह सलमान चला करते थे। सलमान किस तरह अली की सीरत पे चलता है। कहा मौला जहां जहां आपके कदम होते हैं वहां वहां सलमान के कदम होते हैं। कोशिश अपने बच्चों की तरबियत करिए, अपनी खवातीन की तरबियत करिए। जहां से आपके बच्चों की पहली दर्शगा है वो दर्शगा क्या है? शिकमे मादर है। जहां पे बच्चा अरे फरमा फरमाते हैं ये वसम की बच्चा जब दुनिया में आता है कहते बच्चे का पहला दिन जब दुनिया में आया फला डेट पे लगते नहीं, जब से बच्चे का नुतफा ठहरता है वहीं से तुम्हारे बच्चे की तरबियत शुरू होती है। कुरान करीम में जब भी अल्लाह ने इंसान की सहादत और बसारत की बात की, अल्लाह ने सबसे पहले कहा सलीम बसीर, कहीं भी कुरान को बोला ये नहीं कहा बसीर समी, कहा समी समी बसीर, वो खुदा जो सुनता है और देखता है। आज साइंस ने साबित किया कि जब बच्चा मां के पेट में होगा सबसे पहले बच्चा सुनता है। अब अगर मां गाने सुन रही हो बच्चा भी अगर माँ झगड़ा कर रही हो तो पेट में उसकी बेटी है ना बेटा है बड़ा होके वही सीखेगा। तबा तबाई की आपने जिक्र सुना होगा, चार साल का बच्चा था हाफिज़े कुरान, कैसे हाफिज़े कुरान हुआ चार साल का बच्चा। अमेरिका के बच्चा था उसकी उम्र चार साल थी, उसने अवार्ड लिया था वर्डिंग में स्पेलिंग में, जितने भी इंग्लिश के वर्ड हैं इस चार साल के बच्चे से स्पेल पूछते थे कि बच्चा परफेक्ट स्पेल बताता था। दुनिया परेशान हो गई, चार साल का बच्चा प्रोफेसर जितने बड़े हैं उनको इतने वर्ड याद नहीं, इस बच्चे को कैसे याद है। इसकी माँ से पूछा गया आपके बच्चे को कैसे आता है, आज जब मेरा बच्चा पेट में था तो मैं अपने बच्चे को पढ़ाया करती थी। आपने वाया सुनी है दूसरा मरहला जब बच्चा पैदा होता है। अभी हुसैन खवातीन को सुने देखिए, मर्द हजरात तो सुबह से लेकर बेचारे शाम तक काम में मशगूल होते हैं, मेहनत में लगे होते हैं। अब बच्चा किसकी गोद में तरबियत पाता है? माँ की गोद में। हदीस के जुमले है कि अल्लाह ने जन्नत माँ के कदमों के नीचे रखी है। हम इतनी मेहनत करते हैं सुबह से लेकर शाम तक, पसीना हम बहाते हैं, सब कुछ हम करते हैं, ये घर में बैठी तो रोटियां पकाती है हड्डी हिलाती है, खुदा ने जन्नत इसके कदमों में रखी। कहा देखो अगर ये बच्चों की अच्छी तरबियत करेगी इन्हीं बच्चों की वजह से तू भी जन्नत में जाएगा, इन्हीं बच्चों की वजह से तू भी जन्नत में जाएगा। शिवरा फरमाते हैं अगर अपने औलाद की तरबियत करनी है सबसे पहले एक काम करो। बोला वो क्या काम है? बोला हमारे जब शादी करते हो तो ऐसे हम सबर का इंतजाम करो जो मोमिन हो। ऐसी वायर आई जो इंसान अपनी बेटी को किसी शराबी को देता है, फरमाते मलऊन मलऊन वो शख्स मलऊन है कि वो अपनी आखिरत खराब करता है, अपनी बेटी के बच्चों की भी आखिरत खराब करता है और अपनी बेटी की भी आखिरत खराब करता है। किस अपनी बेटी को शराबी के घर में भेजता है, किसी मोमिन के घर में नहीं भेजता। इसलिए हमारी जगह में मना है गैर जगह को अपनी बेटियों को देना जगह में मना किया गया है क्योंकि उनकी आखिरत तबाह होती है। बड़ी मेहनत की क्योंकि जहां पर मस्जिद बनाई गई थी यहाँ पर गंदगी थी और इन्होंने बड़ा खर्चा करके
اس گندگی کو ختم کر کے صفائی کروا کے یہاں پہ مسجد کی بنا رکھی. اب جہاں مزدور کام کرتے تھے, یہ خاتون بھی ظاہر اس مجمان سے حسین تھی اور مومنہ بھی تھی, ہندوستان کی طرف سے ہجرت کر کے خراسان میں آئی تھی. اب اس جوان نے جیسے خاتون کو دیکھا تو ایک دن نہیں قاسم کہتے سب دن عاشق ہو گیا اور اس نے کام پہ جانا چھوڑ دیا, گھر میں بیمار ہو کر پڑ گیا. بوڑھی ماں تھی اس کی بیچاری, ماں تو بیٹوں کے لیے پریشان ہوتی کہ بیٹا کیا ہوا ہے, پانچ دن ہو گئے کام پہ نہیں جا رہے, بس اما مت پوچھو ایسا درد ہے اس کی دوا ایک ہی ہے. شادی کر چکی ہوں کہیں آپ کو راستہ نکالنا ہے, میرا بیٹا میرے ہاتھوں سے جا رہا ہے. ٹھیک ہے, اپنے بیٹے کو جا کر کہہ دے کہ 40 رات نماز شب پڑھے, یہ درس سیکھیے, یہ علی کے ماننے والی کا درس ہے کہ 40 رات نماز شب پڑھے اس کے بعد شادی کروں گی. ہماری والی کیا کہتی ہے, میرے چاند لاؤ ستارے لاؤ, اسی چیزوں کو ڈال نہیں سکتا, وہ بھی کہتا ہے کہ جان دلاؤں گا ستارے دلاؤں گا. تو ایسے فضول باتیں کرنے کی بجائے بہتر ہے کہ ہم اہلوائے کی روایتیں سیکھیں. بھائی رشتہ ہے کسی خاتون کے لیے, شب رکھ دے کہ پابند نماز شب ہو جاؤ تو میں ہاں کہوں گا, واہ واہ تو درد نہ کرو میں ہاں کہوں گی, داڑھی رکھ لو میں ہاں کہوں گی, اور اگر کوئی مرد باصلاحیت رشتے کے لیے آتا ہے شب کرتے خواتین کے لیے, جب تک آپ یہ کتابیں توجیہ مسائل یاد نہیں کر لیتی تب تک ہم شادی نہیں کریں گے. صحت ہے نا, اس عمل سے سیکھیں, یہ کام کریں گے کیونکہ انسان کا جذبہ محبت ہے, اس محبت کے جذبے میں سارے کام کر لے گا. جس طرح الوین محبت میں ہم باتیں بھی کرتے ہیں, تینوں کو آرام کر کے آ کے بیٹھتے ہیں, سکون کو برباد کر کے مجلس سے الوین میں سکون آ کر لیتے ہیں, کیونکہ آپ کو محبت ہے الوین ہے. خاتون نے اپنے بیٹے کو جا کر کہہ دو 40 شب نماز شب پڑھے. اس نے کہا وہ اتنا پاگل ہے, 40 کیا, سو راتیں نہیں پڑھے گا. آپ کا بہت شکریہ, گھر گئی بیٹا کو کہتے 40 شب نماز شب پڑھو تو شادی کر کے تیار ہے, کام کوئی بات نہیں, آج سے پڑھنا شروع کر دیتا ہوں. اب اسی رات سے نماز سے 4 گھنٹے پہلے اٹھا, وضو کیا, سجدے میں کھڑا ہو گیا, اللہ اکبر کر کے نماز پڑھنا شروع کر دی. ایک رات گزری, دوسری رات گزری, کہتے 40 راتیں گزر گئی, ماں کا بیٹا 40 راتیں گزر گئی ہیں, کیا رشتہ لینے جاؤں, کہا ماں کچھ صبر کرو, کچھ دیر اور نماز پڑھنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے بیٹا, 60 راتیں گزر گئی, یہاں تک کہ 100 راتیں گزر گئی, وہ خاتون خود پریشان ہو گئی کہ 40 راتیں گزر گئی, یہ آیا نہیں, خود ان کے دروازے پر آئی, کہ جوان کو بلاؤ, جوان دروازے پر آیا, کہ 40 راتیں گزر گئی, میں رشتہ لینے نہیں آئے, کہا دیکھو پہلے میں تیرا عاشق تھا, اب نماز پڑھ رہی ہے, اب میں اللہ کا عاشق ہو گیا. وسیلہ ہے, ایک راستہ ہے ہمیں اللہ تک پہنچانے کا. جب آپ اہلوائے کے حقیقی عاشق بن جائیں گے, حقیقی محب بن جائیں گے, اس وقت آپ لقاء اللہ تک پہنچیں گے. آیت اللہ بہجت جیسے میں نے کل کہا تھا کہ ایسے عالمین سے مرحوم ہو گئے پچھلے سال کی نماز زہر کربلا میں پڑھتے تھے, نماز عصر مشہد میں پڑھتے تھے, نماز مغرب خوب میں پڑھتے تھے. اللہ نے ان کو طیب الارض کی طاقت دی تھی, یہ طاقتیں آپ کے لیے ہیں. فرمانے جب یہ ہاتھ پاک ہو جائیں, جب یہ پاؤں پاک ہو جائیں, جب یہ آنکھیں پاک ہو جائیں, جب یہ زبان پاک ہو جائے, تو اس زبان سے آپ جو دعا کریں گے وہ دعا قبول ہو جائے. اگر یہ آپ کے ہاتھ پاک ہو جائیں, کسی بیمار کے سر پہ اپنے ہاتھوں کو پھیریں گے تو اس بیمار کو شفا مل جائے. تو انسان اگر نیک ہو جائے تو آپ کو مظہریت مل سکتی ہے,
جو اہل بیت کے پاس تھی، اہل بیت کے پاس مذہبیت کمال رکھ تھی، لیکن ہمیں بھی اس ذرہ برابر اللہ کے رحم کی، اللہ کے کرم کی، اللہ کے لطف و کرم کی مذہبیت مل سکتی ہے اگر آپ کی زبان پاک ہو جائے، اس زبان سے جو دعا کریں گے وہ دعا قبول ہوگی، آپ کے قدم پاک ہو جائے، آپ کے ہاتھ سے ارادہ کریں گے مشرق پہنچ جائیں گے۔ پیسوں کی ضرورت ہے نہ اس کے در پہ بھٹکنے کی ضرورت ہے، یہ ساری نعمتیں اللہ نے آپ کے لیے خرچ کی ہیں، لیکن دیکھیں ہم انسان کتنے خسارے ہیں۔ ہمیں صبح سے لے کر دو تین جگہوں پہ مجلس پڑھنے گیا، ایسی جگہ مجھے ملی کہ جس جگہ پہ کسی عالم نے اگر تبلیغ نہیں کی، عوام شعور بیدار نہیں کیا، وہاں کی عوام نے ذرہ برابر تعلیم نہیں، یہ بھی بتایا تھا کہ امام زمانہ کے نام پہ پوچھنا ہے۔ اب تصور کریے جس عوام کو، جن شیعوں کو یہ بھی پتا نہیں کہ امام زمانہ کے نام پہ پوچھنا ہے، یہ بھی بتاؤ کہ امام زمانہ کا نام یہ ہے، وہ کیسے شیعہ ہو سکتے؟ حدیث ہے مطلب کہ عائشہ رضی اللہ عنہا، جو انسان اپنے وقت کے امام کو نہیں پہچانے گا وہ جاہلیت کی موت پہ مر جائے گا، وہ جاہل ہو کر مرے گا۔ خدا نے آخری زمانہ ہے کہ امتحان کا وقت ہے، اپنے بچوں کو سمجھائیے معرفت امام زمانہ دلوائیے، اگر معرفت امام زمانہ ہوگی تو آپ گویا جہالت کی موت پہ جائیں گے۔ ایک مثال کو ذہن میں تمام کروں تو آپ کو لگی پیاس، اب آپ کے اندر ایک شدید پیاس ہے، آپ کہتے رہے پانی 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 کہ پیاس بجھے گی؟ آپ کو لگی بھوک، آپ کہتے رہے کہ گوشت مچھلی مولی گیٹی، کیا پیٹ بھرے گا؟ نہیں بھرے گا نا۔ اسی طرح آگے فرماتے ہیں خالی علی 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 کرتے رہو گے تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، جب تک اس علی علی کرنے میں عمل نہیں آئے گا۔ عمل کرو گے تو اس وقت علی کا نام تجھے اتنا فائدہ دے گا کہ تم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ آج وقت کی کمیوں سے واقعہ پڑھوں مسائل کی طرف سلوک ہے، یعقوب دہان ایک اہل سنت سے تعلق رکھنے والا شخص ہے جس کی ماں شیعہ تھی، جس کے والد سنی تھے، یہ عراق کے ایک شہر سے گھی کو خریدتا تھا اور دوسرے شہر میں جا کر بیچتا تھا۔ ایک راستے میں قافلے میں جا رہا تھا اور اچانک راستہ بھول گیا، نیند آ گئی، قافلے والے چلے گئے، جب نیند سے اٹھا دیکھا کوئی بھی نہیں ہے، نہ قافلے والا ہے کوئی ہے، اس سے رہا ہے، پھر تھوڑا سا پانی تھا، چلتا رہا چلتا رہا، یہاں تک کہ میرا پانی بھی ختم ہو گیا، پیاس نہیں بھوک نہیں، یہاں تک کہ شدت پیاس سے میں مرنے لگا۔ ہم نے پکارنا شروع کیا، کبھی مذہب کے جتنے بزرگ تھے ایک ایک کو میں نے پکارا کہ میری مدد کے لیے آؤ، لیکن کوئی نہیں آیا، کوئی ہوتا تو آتا نا، پکار پکار کے تھک گیا لیکن کوئی مدد کے لیے نہیں آیا۔ اچانک میرے ذہن میں آیا کہ جب میں چھوٹا تھا میری ماں مجھ سے عبادت میں بیٹھتی تھی، نماز پڑھتی تھی، مجھے بلاتی تھی کہ جیتے ہیں یعقوب ہمارے وقت کا ایک امام ہے، جب بھی ہم مشکل میں پڑھتے ہیں اپنے امام کو بلاتے ہیں، مولا ہماری مدد کو آتے ہیں۔ تو میں نے سوچا میری ماں کا ایک امام تھا، میری ماں فرماتی تھی جب بھی تم اس کو پکارو گے تیری مدد کے لیے آئیں گے۔ تو اسی وقت میں نے نیت کی کہ اگر کوئی ایسا امام ہے تو میں آج کے بعد شیعہ ہو جاؤں گا۔ تب اس یہاں پہ نیت کرنی تھی، میں نے دور سے دیکھا ایک گھوڑے پہ سید آ رہا ہے، شدت پیاس تھی، میں نے نہیں سمجھا، میں نے سمجھا کوئی رہ گزر ہے، آگے بڑھا کہ یعقوب پیاس لگی ہے، میں نے کہا پیاس لگی ہے، اے عرب اس نے پانی دیا، مشکیزہ دیا، تب میں نے پانی پیا، اس پانی میں اتنا بڑا تھا، اتنا بڑا تھا کہ میں زندگی میں آج تک ایسا پانی نہیں پیا تھا۔ تب میں نے پانی پیا، اس نے کہا کہاں جانا ہے، میں نے کہا مجھے نجف تک جانا ہے، اس نے کہا یہ نجف کا راستہ ہے، دیکھ لو یہ راستہ ہے، اشارہ کیا تب میں راستے پر چلنے لگا، چلنے لگا، اچانک میں نے سوچا یہ سید کون تھا، میں نے مڑ کر دیکھا وہ سید مجھے کہہ رہا تھا، دیکھو اے یعقوب ہم نے اپنا وعدہ پورا کیا، تم اپنا وعدہ نہ بھولنا، ہم نے اپنا وعدہ پورا کیا، تم اپنا وعدہ نہ بھولنا۔